بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، حاضر ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تنخواہوں میں اضافے کا چارٹ، ریوائزڈ بیسک پے اسکیل چارٹ جاری، نوٹیفیکیشن بھی جاری۔ ناظرین، اس بجٹ میں فوج میں کام کرنے والے سول ملازمین کی تنخواہیں پاک آرمی کے برابر کرنے کا اعلان کیا گیا تھا، اب اس کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے اور اس سلسلے میں ایک چارٹ بھی جاری کیا گیا ہے۔ ریوائزڈ بی پی ایس 2024 ایس ایس آر منیمم 113,740، انکریمنٹ 5,190، میکسیمم 207,160، ایس آر منیمم 91,370، انکریمنٹ 4,890، میکسیمم 164,720، ڈی ایس آر منیمم 67,830، انکریمنٹ 3,920، میکسیمم 130,550، صوبے دار میجر منیمم 46,610، انکریمنٹ 2,580، میکسیمم 124، صوبے دار منیمم 30,520، انکریمنٹ 2,270، میکسیمم 98,620، نائب صوبے دار منیمم 28,560، انکریمنٹ 2,010، میکسیمم 88,860، حوالدار ٹیک منیمم 21,530، انکریمنٹ 1,500، میکسیمم 66,530، حوالدار جی ڈی منیمم 20,140، انکریمنٹ 1,240، میکسیمم 57,340، نائک منیمم 19,420، انکریمنٹ 1,140، میکسیمم 53,650، لانس نائک منیمم 18,780، انکریمنٹ 1,040، میکسیمم 49,980، سپاہی منیمم 18,160، انکریمنٹ 950، میکسیمم 46,660، این سی منیمم 15,620، انکریمنٹ 490، میکسیمم 30,320۔